أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسول. وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب ولعنهم لعنا كبيرا. محترم حضرات، ہم بہت ساری حقی باتیں سنتے ہیں اور بھی سنتے ہیں. وَاسْتَيْقَنَتْ هَا أَنفُسُهُمْ، دل گواہی بھی دیتا ہے کہ یہ بات حق ہے، اس کے تسلیم کرنا چاہیے، اس پر عمل کرنا چاہیے، اس کو قبول کرنا چاہیے، سب پتہ ہوتا ہے. لیکن آخر وجہ کیا ہے کہ حق کے قبول ہونے میں کچھ چیزیں حائل ہو جاتی ہیں، کچھ چیزیں رکاوٹیں بن کر ہمارے سامنے آ جاتی ہیں. وہ کون سی چیزیں ہیں جو رکاوٹیں بن کر سامنے آ جاتی ہے، اسی پر آج گفتگو ہوگی. حق کہتے کسے ہیں؟ قرآن مجید کی آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا والذین آمنوا وعملوا الصالحات، وہ لوگ جو نیک اعمال کیے، ایمان لے آئے. وآمنوا بما نزل علی محمد، اور اس بات پر بھی ایمان لے آئے جو بات کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کی گئی. والذین آمنوا بما نزل علی محمد وهو الحق من ربهم، یہی برحق ہے. پتہ کیا چلا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر جو قرآن اور حدیث کی شکل میں باتیں نازل ہوئی، وہی باتیں برحق ہے. اب اس حق کے قبول ہونے میں کیا کیا چیزیں رکاوٹیں ہیں؟ سب سے پہلی رکاوٹ اتباع العلماء السوء والسادات. علماء سوء اپنے پیر، اپنے مرید، اپنے مشائخ، اپنے کتب کی اتباع اور پیروی کرنا اور اپنے بڑوں کا کہاں ماننا، یہ ان کی پیروی کرنا، ان کا کہنا ماننا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ رب العالمین کی جانب سے جو حق بات ہے اس کو قبول کرنے میں رکاوٹ ہے. دلیل کیا ہے؟ سب سے پہلے جو آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی، اسی میں اللہ تبارک و تعالی نے وضاحت کی ان اللہ لعن الكافرین واعد لهم سعیرا. یقیناً اللہ تبارک و تعالی نے کافروں پر لعنت بھیجی ہے اور ان کے لیے دہکتی ہوئی آگ تیار کر رکھی ہے. خالدین فیہا ابدا، جس میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. لا یجدون ولیا ولا نصیرا، اس میں نہ تو اپنا کوئی ولی پائیں گے اور نہ ہی تو مددگار. اب آگے دیکھیں کیا فرما رہے ہیں. جب جہنم میں پہنچ گئے، دہکتی ہوئی آگ ان کا مقابلہ کر رہی ہے. یوم تقلب وجوہہم فی النار، جس دن ان کے چہروں کو آگ میں الٹ پلٹ کیا جائے گا تو کیا کہیں گے؟ یا لیتنا اطعنا اللہ و اطعنا الرسول، کہ کاش ہم نے اللہ کی اطاعت کی ہوتی، کاش کہ ہم نے رسول کی اطاعت کی ہوتی، کاش کہ ہم نے حق کی پیروی کی ہوتی. وقالوا ربنا انا اطعنا سادتنا وكبراءنا فاضلونا السبيلا، وہاں پر اعتراف کر رہے ہیں جہنم میں جانے کے بعد، اور اللہ رب العالمین سے کہہ رہے ہیں اے اللہ یقولون یا لیتنا، اے اللہ ہم نے اطاعت و فرما برداری تو کی، لیکن کس کی؟
اپنے بزرگوں کی اطاعت و فرما برداری کی، اپنے علماء سو کی فرما برداری کی، اپنے بڑوں کا کہنا مانا۔ اب آگے کیا بدعا فرما رہے ہیں دیکھیے، یا لیتنا اطعنا اللہ واطعنا الرسول وقالوا ربنا انا اطعنا سادتنا وکبراءنا فاضلونا السبیل۔ انہوں نے ہی ہمیں راہ راستے بھٹکا دیا ہے۔ ربنا آتیہم ضعفین من العذاب، اے اللہ اگر ہم عذاب سے دو چار ہیں تو انہیں دگنا عذاب عطا فرما۔ ولعنہم لعنا کبیرا، اگر تو نے ہم پر لعنت نازل فرمائی ہے تو ان پر بڑی لعنت نازل فرما۔ پتہ کیا چلا؟ پتہ یہ چلا کہ جو دنیا میں اپنے علماء، اپنے پیر، فقیر، مرید، قطب کو دنیا میں بڑا بنائے رکھے تھے، قیامت کے دن ان کا انکار کریں گے اور یہ لوگ بھی ان کا انکار کریں گے۔ اور اس آیت میں غور کرنے کی اور ایک بات یہ ہے کہ سارے جسم کو چھوڑ کر اللہ رب العالمین نے چہرے ہی کے بارے میں کہا کہ یوم تقلب وجوہہم فی النار، جس دن ان کے چہرے کو آگ میں الٹ پلٹ کیا جائے گا۔ سارے جسم کو چھوڑ کر چہرہ ہی کیوں؟ اس لیے کہ یہ جو چہرہ ہے میرا اور آپ کا، یہ اللہ رب العالمین کی بڑی بڑی نعمتوں کو لیا ہوا ہے۔ یہ آنکھ، اس کے سامنے جس کی سیرت کو نمونے کے طور پر سامنے رکھنا چاہیے تھا اس کو تو رکھا نہیں، جس کی وجہ سے آنکھ کو عذاب دیا جا رہا ہے۔ یہ کان، جس کی باتوں کو سننا چاہیے تھا اس کی باتوں کو تو سنا نہیں، اور باتوں کو بہت ساری سنتا رہا۔ یہ زبان، جو اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی موافقت میں آنے والی باتوں کے بیان کرنے کے لیے دی گئی تھی، اس سے تو وہ باتیں نکلی نہیں، دنیا بھر کی بہت ساری باتیں نکلی۔ دو دو گھنٹے کے تقریریں، دو دو گھنٹے کے خطبات وائز تو ہوتے ہیں لیکن حق بات کی کہیں پر وضاحت نہیں ہوئی۔ اسی لیے اللہ رب العالمین نے کہا یہ چہرہ جو بڑی بڑی نعمتیں لیا ہوا ہے، حق کو پہچاننے کا سب سے عظیم سبب تھا، اس کو تو چھوڑ دیا۔ اسی وجہ سے اللہ رب العالمین نے کہا یوم تقلب وجوہہم فی النار، ان کے چہرے کو اس دن آگ میں الٹ پلٹ کیا جائے گا۔ تو سب سے پہلا سبب یہ تھا، اتباع العلماء السوء والسادات، علماء السوء کی پیروی کرنا، اپنے بڑے بزرگوں کا کہنا ماننا، یہ اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی میں رکاوٹ ہے۔ ایک دوسری رکاوٹ، تقلید الآباء، اپنے باپ دادا کی تقلید کرنا۔ آج بھی بہت سارے لوگ جب ہم کہتے ہیں کہ یہ فلاں رسم بدعت ہے، یہ غلط ہے، یہ صحیح ہے، تو کیا کہتے ہیں؟ ہمارے باپ دادا سے چلتے آ رہا ہے۔ وہ کیا غلط تھے کیا؟ وہ کیا گمراہ تھے کیا؟ وہ کیا بھٹکے ہوئے تھے کیا؟ قرآن مجید میں بھی اللہ رب العالمین نے کفار کے حوالے سے یہی بات ارشاد فرمائی ہے، وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا، جب ان سے کہا جاتا ہے آؤ، کس بات کی طرف؟ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَى مَا أَنزَلَ اللَّهُ وَإِلَى الرَّسُولِ، جو اللہ رب العالمین نے قرآن مجید نازل کیا ہے اس کی طرف آؤ، جو رسول کی طرف نازل کیا ہے اس کی طرف آؤ، تو کیا کہتے ہیں؟ قَالُوا حَسْبُنَا مَا وَجَدْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا، ہمارے باپ دادا سے ہمیں جو وراثت میں ملی ہیں، جو رسم و رواج وراثت میں ملے ہیں، جو طور طریقے وراثت میں ملے ہیں، وہی ہمارے لیے کافی ہے۔ آگے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اولو کان آباؤہم لا یعقلون شیئا ولا یہتدون، اگرچہ کہ ان کے باپ دادا راہ حق سے ہٹے ہوئے ہی کیوں نہ ہو، بے عقل ہی کیوں نہ ہو، عقل ہی ان کے پاس کیوں نہ ہو، لیکن اس کے باوجود بھی وہ اس طرح کہیں گے، گرچہ گمراہی کے آخری حد کو پہنچے ہوئے ہو، لیکن باپ دادا کی آبا پرستی کا اس طرح بھوت ان کے سروں پر سوار ہے کہ حق سامنے آنے کے باوجود بھی اس کا انکار کر رہے ہیں۔ باپ دادا کی پرستی یا اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت و فرما برداری کے درمیان رکاوٹ بن کر آ جاتی ہے۔ یہ دوسرا سبب تھا۔ اور ایک تیسرا سبب، اتباع الہوا، خواہش نفس کی غلامی کرنا، نفس کی ہر ارمان کو پورا رکھنے کی تمنا کرنا۔ یہ بھی اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات پر عمل کرنے یا قبول کرنے کے درمیان رکاوٹ ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے کہا فَإِن لَّمْ يَسْتَجِيبُوا لَكَ، اے محمد اگر یہ آپ کی بات کو قبول نہیں کر رہے ہیں تو آپ جان لیجئے، فَعَلَمْ أَنَّمَا يَتَّبِعُونَ أَهْوَاءَهُمْ، یہ بات کو جان لیجئے کہ یہ لوگ اپنے خواہش نفس کے غلام بنے ہوئے ہیں، اپنے نفس کی پیروی میں لگے ہوئے ہیں، اپنے نفس کو رب بنائے ہوئے ہیں۔ فَإِن لَّمْ يَسْتَجِيبُوا لَكَ فَعَلَمْ أَنَّمَا يَتَّبِعُونَ أَهْوَاءَهُمْ، شریعت کہتی ہے کہ دن بھر آپ کو بھوکا رہنا ہے، روزہ رہنا ہے، لیکن نفس کیا کہتا ہے؟ بھوکا رہنا مجھ سے برداشت نہیں ہے۔ شریعت کہتی ہے شراب نہیں پینا ہے، لیکن نفس کہتا ہے پینا ہے۔
شریعت کہتی ہے کہ حرام چیزوں سے اپنے آپ کو روکے رکھنا ہے، لیکن نفس کہتا ہے نہیں، وہی چیزیں کرنا ہے۔ فَإِن لَّمْ يَسْتَجِيبُوا لَكَ فَاعْلَمْ أَنَّمَا يَتَّبِعُونَ أَهْوَاءَهُمْ، ایسے ہی لوگ ہیں جو اپنے نفس کو، نفس کی غلامی میں لگے ہوئے ہیں۔ یہ تیسری رکاوٹ تھی، خواہش نفس کی پیروی۔ اور ایک چوتھی رکاوٹ، اتباع الکثرۃ۔ آج بھی لوگ کہتے ہیں زیادہ لوگ تو ادھر ہیں، زیادہ تعداد تو ادھر ہے، لہذا حق بات انہی کے ساتھ ہے۔ حق کو معیار بنانے کا انہوں نے کیا اندازہ لگایا؟ حق کا معیار انہوں نے کثرت تعداد کو بنایا۔ جدھر زیادہ تعداد ہے وہی برحق ہے، اور جدھر کم تعداد ہے وہ حق نہیں ہو سکتا ہے۔ اس اعتبار سے اگر دیکھا جائے دنیا میں تو مسلمانوں کی آبادی کم ہے اور غیر مسلموں کی آبادی زیادہ ہے۔ دنیا میں جو بھی اصلی چیز ہوتی ہے وہ ہمیشہ کم ہی ہوتی ہے۔ آپ دیکھیں زمزم کا پانی دنیا میں کم ہے اور عام پانی بہت زیادہ ہے، ہیرے جواہرات دنیا میں کم ہیں لیکن وہی کنکر پتھر بہت زیادہ ہے۔ حق اور اصل چیز دنیا میں ہمیشہ کم ہی رہی ہے۔ اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تنبیہ کرتے ہوئے فرمایا تھا، ان تطع اکثر من فی الارض یضلک عن سبیل اللہ، اگر آپ کثرت تعداد کی بیس پر کسی کی اتباع فرما برداری کریں گے تو یہ بات یاد رکھیں، یضلوک عن سبیل اللہ، اللہ رب العالمین کے راستے سے آپ بہک جائیں گے، اللہ رب العالمین کے راستے سے جو سیدھا راستہ ہے اس سے آپ گمراہ ہو جائیں گے۔ تو کثرت تعداد حق کا معیار نہیں ہوا کرتا، حق وہی ہوتا ہے جو کتاب و سنت کے موافق ہو۔ جدھر زیادہ تعداد ہے، جدھر زیادہ لوگ بھاگ رہے ہیں، جدھر زیادہ اتباع فرما برداری ہو رہی ہے، وہ حق کا معیار نہیں ہو سکتا۔ اسی طرح ایک پانچویں رکاوٹ اور آخری رکاوٹ بیان کر کے میں اپنی بات کو ختم کروں گا، وہ ہے تقدیم العقل علی النقل، عقل پر نقل پر عقل کو ترجیح دینا، کتاب و سنت پر اپنی عقل کو ترجیح دینا۔ کہنا کتاب و سنت تو ہے لیکن میری عقل اس بات کو نہیں مان رہی، میری عقل اس بات کو ہضم نہیں کر رہی۔ دیکھیے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب ایک مرتبہ حج کے موقع پر جاتے ہیں، حجر اسود سامنے آپ کے موجود ہے، اس کو بوسہ لیتے ہیں، اس کے بعد کیا فرماتے ہیں، یا حجر انی لاعلم انک حجر، اے پتھر مجھے معلوم ہے کہ تو صرف ایک پتھر ہے، لا تضر ولا تنفع، مجھے یہ بات بھی معلوم ہے نہ ہی تو تیرے اندر اتنی صلاحیت ہے کہ کسی کو فائدہ پہنچائے یا نقصان پہنچائے۔ دیکھیے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عقل دیکھیے کیا فرما رہے، مجھے معلوم ہے کہ تو ایک پتھر ہے، نہ تیرے اندر فائدے کی صلاحیت ہے اور نہ ہی تو نقصان کی صلاحیت ہے، یہ میری عقل اس بات کو تسلیم کر رہی ہے، لیکن پھر میں تیرے بوسہ اس لیے لے رہا ہوں، ولولا انی رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقبلک ما قبلتک، اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے تجھے بوسہ لیتے ہوئے نہ دیکھتا تو کبھی تجھے بوسہ نہ لیتا۔ عقل مان رہی کہ اندر اس کے اندر کچھ فائدہ نقصان کی غرض و غایت ہے ہی نہیں، لیکن میں تیرا بوسہ اس لیے لے رہا ہوں کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے دیکھا ہے تیرا بوسہ لیتے ہوئے، اسی لیے میں تیرا بوسہ لے رہا ہوں۔ اسے کیا بات معلوم ہوئی، ہمیشہ عقل پر نقل کو ترجیح دینا چاہیے، کتاب و سنت کو ہمیشہ فوقیت دینا چاہیے۔ سہل بن حنیف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا تھا، یا ایوہ الناس اتہموا رأیکم، اے لوگو جب تمہاری عقل احادیث رسول اور اطاعت رسول، فرمان رسول، فیصلے رسول سے ٹکراتی ہوئی نظر آئے تو اپنے فیصلے کو ٹھکرا دو، اپنی عقل کو الزام دو، اپنی عقل کو ٹھکراؤ، لیکن جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث ہیں ان کو قبول کرو۔ تو بنیادی طور پر یہ پانچ رکاوٹیں ہیں، ان رکاوٹوں کو اگر دفع کر لیا جائے، ہٹا لیا جائے تو حق کا راستہ واضح ہے اور عمل کرنے میں بہت آسانی ہو جائے گی۔ انہی چند باتوں پر اپنی بات کو ختم کرتے ہوئے اللہ رب العالمین سے دعا کرتا ہوں، بر الہ رائے حق میں جو بھی رکاوٹیں میرے رب کے سامنے آ جاتی ہیں اللہ رب العالمین ان رکاوٹوں کو دفع کرے۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم۔